نہیں دیتی کہ مومن کو کبھی خاک شفا مرنے نہیں. بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا ویڑے وسن آزاد آ رہے انشاءاللہ بسم اللہ کرا بابا تاری زندگی ہوے بسم اللہ کرا پاک بھی بیر شند بخت لاوے. اچھا میں نوکراں زمانے میں یہ ہے کیسی غذا مرنے نہیں دیتی کہ مومن کو کبھی خاک شفا مرنے نہیں دیتی. شالا جی وپائے یا علی یا علی بڑی خلوص علی پڑھیے. اچھا نوکارا پھر پڑھ دینا. زمانے میں یہ ہے کیسی غذا مرنے نہیں دیتی کہ مومن کو کبھی خاک شفا مرنے نہیں دیتی. بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں. غذا مرنے نہیں دیتی خاک شفا مرنے نہیں دیتی. توضیح تشریح دا وقت نہیں میں شعر پڑھنا چاہنا جڑے المالے دے نوکر بیٹھے نہ لہرائے اگر یہ تو میں دم گھٹنے سے مر جاؤں. سبحان اللہ سبحان اللہ شلت سجیو پے تھوڑے بچڑے جیون بسم اللہ کرا. نہ لہرائے اگر یہ تو میں دم گھٹنے سے مر جاؤں مجھے غازی کے پرچم کی ہوا مرنے نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا پاک بی بی ارشند بخت لاوے. بسم اللہ کرا مالک میرے پتراں نو عزت دار امام حسین دا ذاکر بناوے. استاد جی ایک شعر ہے امام حسین دی قسم ہے میں آدرانا زندگی تو پیارا شعر ہے. دو لفظ ہیں ایک مرض تے ایک مریض. شالہ جیڑا مریض میں دسن لگا شالہ کوئی ایسا مریض نہ ہوئے کیونکہ میرے مالک فرمایا پوری دنیا علی نو من گھندی میں اللہ نو جہنم بناون دی ضرورت ہی نہیں. صاحب بھائی تصور عباس امام حسین دے عزتاں لے ذاکر بیٹھے انہاں دی موجودگی شعر پڑھنا چاہنا. اگر یہ بغض حیدر کا کسی کو مرض لگ جائے. غازی دے ناطے شعر سننے بابا شالا جی وپے تارے بچڑے جی میں. اگر یہ بغض حیدر کا کسی کو مرض لگ جائے خطا جینے نہیں دیتی سزا مرنے نہیں دیتی. یا علی تاری زندگی ہوے طول نہ ہو جاوے. میں ایک ڈیٹ شعر قصیدے دا اور پڑھدا اس تو بعد ایک دا ایک وین. میں اپیل کرے سا چلو میں تو تیرے وطن دا نوکر ہاں. اچھا بسم اللہ کرا. اگر یہ بغض حیدر کا کسی کو مرض لگ جائے خطا جینے نہیں دیتی سزا مرنے نہیں دیتی. بسم اللہ کرا
میرا گھر ہے میں بانی دی حیثیت تے چاں بھائی زید عباس تے مالک زندگی دراز فرماوے ساڈے مہمان ذاکر بھائی تصور عباس نتکانی صاحب میں اپیل کرے سا جڑے پیچھے بیٹھ کے وے نا نیاز حسین بابا اگے لگے او مجلس دی ابتدا ہے یا جڑے اوتھاں گیٹ اچن او وی دے لگے آویں ماحول پہلے بھی سونا ہے اے جگہ جو خالی ہے تے ہک ہک قدم نیاز حسین اگا ونا ہک ہک تساں بابا تساں بھی بسم اللہ کرا اللهم صل على محمد وآل محمد بابا اجازت ہے قصیدہ ایک شعر سناواں اے حیدر ہے جڑا جیون تو نے حیدری شلا وسو پے حیدر ہے وقت کھڑا بچے نا بابا میرے نال صبر کرو کعبے کا کعبہ ہے غازی کا بابا ہے مولا کا کوئی بسانے نہیں کعبے کا کعبہ ہے غازی کا بابا ہے مولا کا کوئی بسانے نہیں ہے ایسے کی تلوار رب بھیجتا یہ کوئی جھوٹی سو پہ تلوار پر رب نے لکھا بس لا فتا حیدر ہے حیدر ہے بابا جی شیر پڑھ لگا توضیح نہیں تشریح نہیں بابا غلام حیدر تہاڈے بچڑے جیویں مالک تھوڑی مزید قبول فرماوے میں شیر پڑھ لگا کون علی وطن والے سرچا سرور کا نائب ہے مظہر العجائب ہے موسیٰ کا موسیٰ خیبر شکن شالا جیو پوری توجہ سرور کا نائب ہے مظہر العجائب ہے موسیٰ کا موسیٰ خیبر شکن او سرور کا نائب ہے مش
مشکل کشا حیدر شالتو سجیو مسک وین کرے نا بہن سونا ہے حسین دا علی اکبر ابتداء مجلس ہے چلو بین ہی کو کرنا وطن لے بہن سونا ہے حسین دا اکبر میں صدقے ہو وینا نوکر بابا بہو سنائی چپ کر گئے ہو میں لکھ واری آکھاں نوکر بابا وطن لے آو جتنا سنائی اتنا پھپیاں کو ڈھیر پیار آئی صدقے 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 مضمون دا وقت نہیں دامی محرم دا دی جمعہ دا روز کربلا دا میدان وطن آلے او 57 سال دا ضعیف ہوئے 18 سالاں دا پترے قدمہ تے ہتھ لا کے آدے بابا میں میدان ویدا صدقے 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 استاد جی ایک کربلا دا پہلا شہید علی اکبر جند نال حسین ایک دو نہیں 18 ودے کیتے گھوڑے تے چڑھیا سیدا کیا لایا میں گڈاری چھوئی وے صدقے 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 نوکر بابا سید نوکر بابا میں نوکراں سیدا کے لایا تیرے ہاتھی میں سونے جی میں میرے نانے دے آئین آخری ودا اکبر دے بابا دین بھی بچاؤنا وطن لیو دین دا نام آئے شبیر روندا روندا مٹی تے بہ گئے حکل مار کے آدھے قربانی اکبر میری نب ویسی میری زندگی دا موسم تیری او شادی دی نیوی سہرا امیر بڑھ کے نہ رونا کر جی بابا نہ کرا لکھواری اکھا رونا شبیر حکل مار کے آدھے توروانی اکبر میری نب ویسی میری زندگی دا موسم تیری او شادی دین وی سہرا اگلی گل جوانی او یوکی ہے رنے شبیر اچھا وین کر کے آدھے تیرے دور دے کانی میں تو آ پوچھ سے نہ تو سا اکبر نہیں یا حسین تیرے دور دے گانی میں تو آن پوچھ سے نہ تو سا اکبر نہیں اچھا او ارمانی آئے پیا موت دوے نہ دیکھو پانی نہیں لکھواری آتا نو کرا ارمانی بسم اللہ بسم اللہ کرا میں نو کرا بابا سیدا دے تیرے دور دے گانی آہاں پوچھ سیل تو سا اکبر نہیں بنایا او ارمانی آئے پیا موت دوے نہ دیکھو پاری بھائی آمیت ممبر حسین دی قسم میں پیا دا او ماں پیو تھی او برباد
مئی آتی اُتے تھی خرچ ونی یوں دی شادی دا اے بڑی کربلا او ماں پیو تھی او برباد ویندا جیندا مر ونی پتر جی اوندے مئی آتی اُتے جوانے اون دی شادی دا رونا کیوں اے او پیو چھکار لگا پھل برچی دا او تھائے کل مرسل ماتم کر یار او جیندے پیو کو ملکال ماتا کھیتے دے اکبر دا بہو بہو پڑھے سان تو بہو ایلے تھی یار عرف دور سے یار اے ہم زوار حسنین عباس بھٹی صاحب ہوں والے سامنے شہباز مسائب داکر مسائب